بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم والذی اخرج الذین کفروا من اہل الكتاب من دیارہم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. رحمن ورحيم الله کے نام سے آسمانوں اور زمین میں موجود ہر شے اللہ کی تسبیح کرتی ہے اور وہی بڑا غالب آنے والا حکمت والا ہے. وہ وہی ہے جس نے اہل کتاب میں سے کافر ہونے والوں کو پہلی ہی دفعہ میں ان پہلی ہی مہم میں ان کے گھروں سے نکال دیا. خوب یہاں پر تھوڑا سا غور فرمائیے. اخرج الذین کفروا من اہل الکتاب، یہ بڑی غور کرنے والی بات. کافر کون ہوتا؟ وہی ہے جس نے اہل کتاب میں سے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا تھا، اس کا مطلب ہے کچھ ایسے اہل کتاب تھے جو کافر. کافر کسے کہتے ہیں؟ جو جان بوجھ کے نہ مانے، جس تک پیغام پہنچے اور وہ انکار کر دے وہ ہوتا ہے کافر. لہذا اللہ کیا فرما رہا ہے؟ وہی ہے جس نے اہل کتاب میں سے کافر ہونے والوں کو. اب آپ دیکھیں کہ ہم تو ویسے کہتے ہیں اہل کتاب کافر، کافر کتابی کہتے ہیں. یہ ایک اصطلاح ہے، ایک ٹرم ہے جو ہم نے بنائی ہے. اللہ کسے کافر کہتا ہے؟ جس کو بات پتہ چلی اور اس نے جان بوجھ کے نہیں مانی، وہ ہے جو انکار پہ آ گیا، ڈٹ گیا، مقابلہ کیا. وہ میں ابھی عرض کرتا ہوں کہ یہ کون لوگ تھے. وہی ہے جس نے اہل کتاب میں سے کفر اختیار کرنے والوں کو پہلی ہی مہم میں ان کے گھروں سے نکال دیا. تمہارا، یعنی مسلمانوں کا، ان سے کہا جا رہا ہے تمہارا گمان نہیں تھا کہ وہ نکلیں گے، اپنے مضبوط قلعوں میں سے وہ نکل آئیں گے. اتنے مضبوط تھے وہ، اتنی طاقت تھی ان کی کہ اے مسلمانوں تمہارا گمان نہیں تھا کہ وہ نکلیں گے. اور وہ یہ سمجھے ہوئے تھے کہ ان کے قلعے انہیں اللہ کے عذاب سے بچا لیں گے، مگر اللہ کا عذاب ان پر ایسی جانب سے آیا جہاں سے انہوں نے سوچا بھی نہیں تھا، اور ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا. وہ اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے اور مومنوں کے ہاتھوں سے خراب کر رہے تھے. پس اے صاحبان بصیرت، عبرت حاصل کرو. ہم نے عبرت حاصل نہیں کی. یہ جو اللہ فرما رہا ہے، یہ اس کا میں پس منظر آپ کو بتاؤں کہ یہ تھا کیا. یہودی جو تھے مدینہ کے، رسول اللہ نے ہجرت کے بعد ان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا. اس میں یہ تھا کہ جب بھی مدینہ کو کوئی خطرہ ہوگا، یہودی مسلمانوں کے ساتھ مل کر دفاع کریں گے، جنگ کے اخراجات بھی سب اکٹھے برداشت کریں گے، اور دیگر شکیں بھی تھیں. لیکن ان لوگوں نے جب دیکھا کہ یہ تو طاقت میں آتے جا رہے ہیں، ان سے کرپٹ تھے علماء، ان کے کرپٹ تھے، حرام طریقے سے لوگوں کا مال کھاتے تھے، اور انہوں نے کہا کہ یہ تو اپنی ہر کسی کو دعوت دے رہا ہے اپنے نئے دین کی طرف، تو کرپٹ لوگوں سے یہ برداشت نہیں ہوا. انہوں نے دیکھا کہ مال بھی آج سے چلا جائے گا، جو ظاہری ہم نے شو بنائی ہوئی ہے. ایک بہت بڑا جو چمکیلا کاروبار تھا ان کا، سود خوری کا. قرآن میں آیات آ گئی کہ سود جو ہے اللہ سے جنگ ہے. انہوں نے کہا یہ ہمارا کاروبار بھی گیا. تو ان کی تفصیلات بہت ہیں، ابھی وقت نہیں ہے کہ میں بیان کروں، جس کی وجہ سے یہ رسول اللہ کے مخالف ہو گئے. اب ایک یہ یہودی، ان کے تین مین قبیلے ہیں، ایک بنو قریظہ، ایک بنو نضیر زاد سے، اور ایک بنو قینقاع. یہ تین قبیلے ہیں جن سے باری باری رسول اللہ کو نمٹنا پڑا ان کی خیانتوں کی وجہ سے. انہوں نے رسول اللہ کے قتل کی سازشیں کی، انہوں نے مکہ کے، ان کا ایک بڑا تھا وہ مکہ گیا، وہاں پہ باقاعدہ اس نے اشعار پڑھے، عربوں کو غیرت دلائی کہ تم کیوں نہیں آ کے ان پر حملہ کرتے، اور اس طرح کے بیسیوں قصے. بالآخر اللہ تعالیٰ نے ان کی ان خیانتوں سے
ان مسلمان عورتوں کو چھیڑنا شروع کیا، تنگ کرنا شروع کیا، حتیٰ کہ ایک مسلمان خاتون کو انہوں نے بازار میں اوریا کر دیا۔ رسول اللہ نے ان کو بار بار سمجھانے کی بہت کوشش کی اور کہا کہ یہ کام نہ کرو، تو آخر میں یہ اکڑ گئے۔ انہوں نے کہا کہ رسول پاک نے ان سے کہا کہ اگر تم نے اب یہ کوئی ایسی حرکت کی تو پھر ہم تمہارے ساتھ جنگ کریں گے۔ تو ان کا جو سردار تھا اس نے کہا تو اسے جو ہوتا ہے کر لے، ہمارے پاس جنگجو بھی ہیں، ہمارے قلعے بھی مضبوط ہیں، ہم بھی تمہارے ساتھ جنگ کریں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ جو قصہ ہے یہ بنو نذیر کا ہے، اس سے پہلے بنو جو کینوقا تھے وہ بھگت چکے تھے اپنا، یہ بنو نذیر کا قصہ ہے کہ یہ جا کر ان کا جو قلعہ تھا مدینے کے ساتھ ہی، ان کے وہ مضبوط مضبوط قلعے بنے ہوئے تھے، یہ اس میں ان میں جا کر چھپ گئے، محصور ہو گئے، اور قلعے بھی مضبوط تھے، جنگجو بھی تھے ان کے پاس، اور انہوں نے کہا کہ ہم منافقین کا جو سردار تھا عبداللہ ابن ابی، اس نے ان سے کہا کہ ڈٹ جاؤ، ڈٹ جاؤ اور ان کو نہیں چھوڑنا، تمہارے پاس بندے بھی زیادہ ہیں، ہم بھی 2000 بندہ تمہیں دیں گے اور محمد اور اس کے ساتھیوں کا ہم کام تمام کر دیں گے۔ یہ ڈٹ گئے ان کی شے پر، اللہ نے ان کی ساری باتیں آگے کی ہوئی۔ یہاں سے سٹارٹ ہو رہا، پہلا ہی جب گھیراؤ کیا مسلمانوں نے، چند دنوں کے بعد یہ نکلنے پر مجبور ہو گئے، اور رسول پاک نے ان سے کہا کہ اسلحے کے علاوہ جو کچھ اٹھا سکتے ہو اٹھاؤ اور نکلو یہاں سے، مدینہ سے نکل جاؤ۔ اور یہ پھر کیا کر رہے تھے، اپنے ہاتھوں سے اپنے گھروں کو توڑ رہے تھے، اپنی چیزیں تاکہ اونٹوں پہ رکھ سکے، بعض نے اپنی چھتوں کے شیطیر بھی اونٹوں پہ رکھ لیے تاکہ مسلمان ان چیزوں سے استفادہ نہ کر سکے۔ اس آیت کے آخر میں کیا ہے، اے صاحبان بصیرت عبرت لو، اللہ کی بات نہ ماننا۔ یہ کون لوگ تھے جو پہلے انتظار کر رہے تھے کہ اللہ کا آخری رسول آئے گا تو ہم اس پر ایمان لائیں گے، تقریریں کرتے تھے، اس رسول کے قصیدے پڑھتے تھے، جب آیا اپنی کرپشن اور بےمانی کی وجہ سے دیکھا کہ ہمارے تو سارا یہ نظام ہی خطرے میں پڑ جائے گا اگر اس کی بات مان لی، نہیں مانی، نکلنا پڑ۔ اور کچھ عرصہ پہلے آپ کو یاد ہوگا یہاں جمعے کے خطبے میں میں نے ایک بات عرض کی تھی، یہ اس کے لفظ کیا ہیں، اپنے ہاتھوں سے اپنے گھر خراب کر رہے تھے یہودی، اور کچھ عرصہ پہلے اخبار میں خبر چھپی کہ اسرائیل والوں نے کہا ایک علاقے کے بارے میں ان ماں کے مسلمانوں کو، فلسطینیوں کو الٹیمیٹم دیا کہ یہاں سے تمہیں نکالنا ہے، جگہ خالی کر۔ تو ایک فیملی کا انٹرویو آیا ہوا تھا اور فوٹوز آئی ہوئی تھی، ویڈیو آئی ہوئی تھی کہ انہوں نے خود بلڈوزر ہائر کیا ہوا تھا، منگا کر اپنے گھر گرا رہے تھے اس بلڈوزر سے، اور پوچھا کہ اپنے گھر کیوں گرا رہے ہو، انہوں نے کہا کہ کم از کم یہودی، ہمیں تو جانا ہے یہاں سے، کم از کم یہودی تو اس سے فائدہ نہ اٹھائے، ایسے اللہ دنوں کو پھیرتا ہے اپنے نافرمانوں پر۔ یہ قرآن کہتا ہے فاعتبروا یا اولی الابصار، ہم کہتے ہیں میٹھی میٹھی باتیں کی جائیں تو پھر بندے کی اصلاح نہیں ہوتی، میٹھی میں میٹھے پہ ہی لگ جاتا ہے۔ یہ قرآن مجید کی عبرتیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی کسی سے کوئی رشتہ داری نہیں ہے، جو اطاعت کرے گا وہ خدا کے ہاں قابل احترام ہے، اور جو اطاعت نہیں کرے گا، اتنے اطاعت نہ کرنے والے امام حسین کو قتل کرنے والے کون بے ایمان، اتنی پاکیزہ شخصیت، جس جنت میں جانے کے خواہش مند ہیں یہ لوگ، اس جنت کا سردار، رسول اللہ کی زبان سے یہ بات سب نے جانتے تھے کہ ادا ہوئی، قتل کر دیا اس، کلمہ پڑھتے تھے، قرآن بھی پڑھتے تھے، نمازیں بھی پڑھتے تھے، یہ جو ہے نا ظاہر دین اپنا لینا اور اندر سے کرپٹ، جہاں پہ دنیاوی مفاد آئے وہاں پہ بڑے سے بڑا گھپلا کر دو، بعد میں اللہ بڑا کریم معاف کر دے گا۔ یہ کرپشن جو ہے، یہ قرآن جو اسلام بتاتا ہے وہ تو کہتا ہے کہ خدا تمہیں جانتا ہے اندر سے، اور اس کرپشن کا اثر ہوتا ہے، اور یہ اثر ایسی جب آزمائشیں آتی ہیں تو بندہ پھر ہمیشہ غلط ڈیسیجن لیتا ہے، جیسے یہ یہودیوں نے رسول پاک جب آ گئے ان کا انتظار کر رہے تو ان کی مخالفت کا ڈیسیجن لیا گیا، کیوں، ان کا سیٹ اپ سارا، ان کا سود کا سسٹم خراب ہو رہا تھا، انہوں نے اور پتہ نہیں کیا کیا غلاظتیں کر لی تو سب خراب ہو رہی تھی، اور جو تیز ہوتے ہیں، جو ادھر سے کرمنلز کے ہیڈ ہوتے ہیں، انہیں پہلے پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ جو بندہ بات کر رہا ہے نا یہ ہماری جڑ کاٹے گا، سادہ پبلک کو نہیں پتہ چلتا، اور وہ پھر پروپیگنڈا کرتے ہیں اور پبلک ان کے پروپیگنڈے میں آ جاتی ہے، انہوں نے بھی رسول اللہ کے خلاف پروپیگنڈا کیا ہوتا، ان کے دلوں میں روب ڈال دیا، وہ سمجھ رہے تھے ہم نکلیں گے نہیں، ہم ان سے لڑیں گے، کچھ دن کے بعد ہی مجبور ہوئے، اور وہ جب منافقوں نے ان سے کہا تھا کہ ہم تمہارا ساتھ دیں گے وہ دبک گئے،
انہوں نے چوں بھی نہیں کی. یہ اللہ نے ان کے دلوں میں, جب مومنین خدا کے راستے میں نکلیں گے تو پھر خداوند عالم کی امداد اس طرح آتی, ڈرا دیتا. وہ اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں اور مومنین کے ہاتھوں سے اجاڑ رہے تھے, پس اے بصیرت رکھنے والوں عبرت حاصل کرو. یہ کن سے کہا؟ یہ یہودیوں سے نہیں کہا جا رہا, چونکہ یہ واقعہ ہونے کے بعد یہ آیت اتری, کہ جو بھی پڑھ رہا ہے عبرت حاصل کرو. صدق اللہ.